हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं इजी लाइफ विद एसबी। ये वो चैनल है जिस पर बात की जाती है उन टिप्स की जिससे आपकी ज़िंदगी में आसानी पैदा की जा सके, जिससे आपको खुशी दी जा सके, जिससे आपके प्रॉब्लम्स का सलूशन पेश किया जा सके। इस टाइप की वीडियोस इस चैनल पर अपलोड की जाती हैं। आज हम बात करेंगे हासिम बगवार की, ठीक है, जो कि असिस्टेंट कमिश्नर हैं नॉर्थ नाज़िमाबाद के। ठीक है, पिछले कई दिनों से मैं जो है वो सोशल मीडिया पे देख रही थी कि उनकी ट्रोलिंग हो रही है और उन पर तरह तरह के कमेंट्स किए जा रहे हैं और बातें की जा रही हैं कि भाई जी ये खुसरा है और फलान है और ढमकान है। तो मैंने ज़रूरी समझा कि इस टॉपिक पे बात की जाए, क्योंकि हमारी सोसाइटी जो है वो भर चुकी है इन खराबियों से, इन इवल से, उस एक्सट्रीमिज़म से कि जिसमें मतलब दूसरों को टॉलरेट करना, मतलब हमारी सोसाइटी में दूसरों को बर्दाश्त ही नहीं किया जाता। ठीक है, डिफरेंट मतलब डिफरेंसेस को या डिफरेंट टाइप के लोगों को, अपने से मुख्तलिफ किस्म की मखलूक को बर्दाश्त करना जो है वो हमारी सोसाइटी में ये स्टेमिना ही ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे अगर कोई नॉर्मल मर्द और औरत पैदा हो गया तो बस ठीक है। इसके अलावा अगर वो थर्ड जेंडर है या किसी भी और मतलब उसको कोई बीमारी है या कोई मतलब डिसेबिलिटी है, किसी डिसेबिलिटी के साथ पैदा हो गया है, फॉर एग्जांपल वो व्हील चेयर यूज़र है या फिर और उसकी किसी भी टाइप की डिसेबिलिटी हो सकती है, उसके साथ पैदा हो गया है, तो उसको सोसाइटी मतलब एक्सेप्ट ही नहीं करती किसी सूरत भी, चाहे उसमें कितना ज़्यादा टैलेंट क्यों ना हो। और ये चीज़ मुझे इस केस में देखने को मिली। अब एक बंदा इतना टैलेंटेड है, उसने मतलब माशाल्लाह से अमेरिका से तालीम हासिल की उसने, ठीक है, और इसके अलावा लंदन से जो है वो उसने मतलब फ़ैशन डिज़ाइनिंग में भी डिग्री हासिल की। और फिर इसके अलावा मुख्तलिफ़ जो इंटरनेशनल लेवल के सिंगर्स हैं उनके लिए वो गाने लिखता रहा। ठीक है, और फिर सीएसएस करके यहाँ पे मतलब उसने सिविल सर्विसेज को ज्वाइन किया और अभी वो एज असिस्टेंट कमिश्नर नॉर्थ नाज़िमाबाद जो है वो सर्व कर रहा है। और उसके उन टैलेंट्स को, उन उसकी उस काबिलियत को फरामोश करके हमारी सोसाइटी किस बात पे फोकस कर रही है कि ये जो है फूलों वाली शर्ट्स क्यों पहनता है। ठीक है, ये मतलब इसकी लुक्स जो है वो खुसरों जैसी क्यों है। ठीक है, और अब मतलब पहले तो जब तक वो लोगों से, पाकिस्तान के लोगों से छुपा हुआ था, मतलब लोगों की उस पे नज़र नहीं गई, वो एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रहा था। लेकिन अब यही हमारी सोसाइटी, ये दकियानूसी सोच रखने वाली हमारी सोसाइटी उसका जीना हराम कर देगी, क्योंकि ये सोसाइटी जो है ना, वैरायटी को, डिफरेंट एबिलिटीज़ वाले लोगों को बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करती। यहाँ पे ताकतवर जो है उसका सारा मतलब चलता है, जो वो चाहता है सोसाइटी में वो सब कुछ होता है। कमज़ोर तबके को बिल्कुल ये लोग उठने नहीं देते। ठीक है, उसको फ्रंट पे आना, ब्यूरोक्रेसी में आना, सियासत में आना, ये किसी सूरत ये लोग बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। और यही वजह है हमारे मुल्क की पस्ती की, कि जब तक हमारे मतलब जो निचले तबके के लोग हैं, लाइक जो पिसे हुए तबके हैं, ठीक है, जब तक ये फॉर एग्जांपल ट्रांसजेंडर्स हो गए या फिर डिसेबल पर्सन्स हो गए या फिर इसी टाइप की मैं लोगों की बात कर रही हूँ, आम जो गरीब लोग होते हैं, ठीक है, वो लोग ऊपर ब्यूरोक्रेसी में या फिर पॉलिटिक्स में नहीं आएंगे तो हमारी सोसाइटी कभी नहीं बदलेगी। उसकी वजह ये है कि जो ऑलरेडी अमीर लोग हैं, जो पाकिस्तान का पावरफुल तबका है, वो जब तक पावर में रहेगा तो वो पॉलिसीज़ बनाएंगी जो उनके अपने इंटरेस्ट को फुलफ़िल करती होंगी, जो उनके मतलब अपने फ़ायदों के लिए होंगी। ठीक है, और जब निचला तबका आएगा, जो गरीब लोग आएंगे, तो ज़ाहिर है जब वो पॉलिटिक्स में जाएंगे तो वो फिर अपने लिए पॉलिसीज़ बनाने के बारे में सोचेंगे ना। एक डिसेबल्ड को अगर पार्लियामेंट में लेके जाएंगे तो वो ऐसी पॉलिसीज़ बनाने के बारे में सोचेगा जो डिसेबल्ड पर्सन्स को फेवर करें। इसलिए हमारी सोसाइटी में या जो हमारी जो पार्लियामेंट हो गई या जितनी भी पावर की सारी सीटें हैं, उन पे जब तक कमज़ोर तबका नहीं आएगा,
تب تک ہماری سوسائٹی میں چینج نہیں آئے گا، ٹھیک ہے؟ اب اس بندے کی اگر بالفرض یہ ٹرانسجنڈر ہے بھی، تو یہ اس کا ذاتی معاملہ ہے، اس کی سیٹ کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور اس کی ٹرالنگ کرنا یا اس کو مطلب اس طرح ہیوملیٹ کرنا میرے خیال سے کسی بھی سوسائٹی میں یہ چیز ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ ایک سویلائزڈ قسم کی سوسائٹی جو ہے وہ اس ٹائپ کی سوچ کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتی، اور وہ چاہے پھولوں والی شرٹیں پہنتا ہے، چاہے جس ٹائپ کی اس کی ڈریسنگ ہے، چاہے وہ جو بھی کرتا ہے، یہ اس کا ذاتی معاملہ ہے، اور ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا تعلق اس بات سے ہے کہ وہ ایز اے سول سرونٹ ہمارے ملک میں کیسی سروسز دے رہا ہے، وہ کیسے سرو کر رہا ہے، اور جتنا میں نے اس کے بارے میں پڑھا یا جتنا میں نے سرچ کی، تو وہ بندہ جو ہے میرے خیال میں باقی بیوروکریٹ سے 1000 درجے بہتر ہے، اور مختلف جگہوں پہ کہیں پہ وہ پانی میں کھڑا جو ہے وہ لوگوں کی مدد کر رہا ہے، اور کہیں پہ وہ غریبوں کے اسکولوں میں جا کے جو ہے وہ ان کی بچوں کے ساتھ جو ہے وہ گھل مل رہا ہے، اور اس طرح لیکن ہماری سوچ اس ٹائپ کی بن چکی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے۔ ہمیں اسسٹنٹ کمشنر ایسا چاہیے جس کے ہاتھ میں وہ ڈنڈا اور ناک پہ مطلب صحیح تیوری چڑھائے ہوئے، اور ادھر ادھر بس جی لوگوں پہ روب جھاڑتا پھرے، اور لوگوں سے جو غریب لوگ ہیں یا جو عام عوام ہے اس سے 7 گز کے فاصلے پہ رہے، اور بس جی لوگوں کو سسپینڈ کرتا پھرے، اور گالم گلوچ کرتا پھرے، اور اس ٹائپ کی ہم عادی ہو چکے ہیں اس رویے کے، شہنشائیت کے نا ہم عادی ہو چکے ہیں۔ تو اس وجہ سے ہماری سوسائٹی جو ہے وہ ایسے لوگوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتی، اور ہم اس بات کو مانتے ہی نہیں ہیں کہ اللہ پاک نے مختلف مخلوقات کو مختلف رنگوں میں پیدا کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر اللہ جی کو صرف مرد اور عورت جو نارمل ہوتے ہیں انہی سے پیار ہوتا تو پھر ٹرانسجنڈر کو پیدا کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی، ٹھیک ہے؟ ظاہر ہے اللہ پاک کو وہ بھی پیارے ہیں اتنے ہی جتنے ایک نارمل مرد اور عورت پیارے ہیں۔ اسی طرح باقی جو پیسہ ہوا طبقہ ہے یا مختلف کسی کے بازو ٹھیک نہیں ہیں، کسی کی ٹانگیں ٹھیک نہیں ہیں، کسی کی آنکھیں ٹھیک نہیں ہیں، تو یہ سب اللہ پاک کو یہ ساری مخلوق پیاری ہے۔ تو اس لیے ہم کون ہوتے ہیں کہ ان کی مطلب ٹرولنگ کریں یا ان پہ ہنسیں یا ان پہ آوازیں کسیں یا ان کو پریشان کریں، یا زندگی میں ان کے جینے کے لیے سارے دروازے بند کر دیں، اور ہم نے ٹرانسجنڈر کو پاکستان میں اس بات پہ مجبور کیا ہوا ہے کہ وہ بھیک مانگیں، ٹھیک ہے نا؟ ہم نے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کے سارے دروازے ان پہ بند کیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم نے آفیسز میں جابز ان پہ بند کیے ہوئے ہیں، اور وہ مجبور ہیں اس بات پہ کہ وہ بھیک مانگیں۔ آخر کب تک ہم مطلب اسی ٹائپ کی کنٹروورسیز میں جئیں گے اور اس ٹائپ کی سوچ ٹپیکل رکھیں گے؟ کب ہمارا مطلب ویژن براڈ ہوگا، ہم آؤٹ آف دی باکس سوچنا شروع کریں گے؟ اور جب تک ہم اپنی سوچ نہیں بدلیں گے، ہمارا پاکستان چاہے جو مرضی حکمران لے آئیں، ہم کبھی نہیں بدل سکتے، ہمارا ملک کبھی نہیں بدلے گا، ہم اسی طرح پستیوں کا شکار رہیں گے۔ اور اگر بالفرض ہمارے آنے والی نسلوں میں سے ہی کسی کا بچہ اگر بالفرض ڈسیبل ہو جاتا ہے، یا وہ ٹرانسجنڈر پیدا ہو جاتا ہے، یا وہ کسی بھی اور قسم کی جسمانی معذوری کا شکار ہو جاتا ہے، تو وہ اسی طرح رول رول کے مرے گا، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ ہم وہ انوائرمنٹ کریٹ ہی نہیں کر رہے کہ جو اس کی گروتھ، اس کو ایک نارمل لائف جو ہے وہ جینے میں اس کی مدد کر سکے۔ ہم اپنے وہ رویے ڈیولپ ہی نہیں کر رہے۔ جب تک ہم اس ٹائپ کے رویے نہیں ڈیولپ کریں گے اور کمزور لوگوں کو آگے آنے کا موقع نہیں دیں گے، تو یہ ملک کبھی آگے نہیں جا سکتا۔ اس لیے میں جو یہ اس کی ٹرولنگ کی جا رہی ہے یا اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور اس طرح کی حرکتیں کی جا رہی ہیں، تو میں اس چیز کو سختی سے کنڈیم کرتی ہوں۔ اور مجھے نہیں پتہ کہ میرے چینل کی ریچ کتنی ہے اور کتنے بندوں تک یہ ویڈیو جائے گی، لیکن اگر ایک بندے تک بھی جاتی ہے اور اس کی سوچ میری ویڈیو سن کے بدل جاتی ہے، تو میرے لیے یہ بہت بڑی وکٹری ہوگی، اور مجھے اس چیز کی بہت بڑی خوشی ہوگی کہ چلو ایٹ لیسٹ تھوڑا بہت میں نے کنٹریبیوٹ کیا دوسروں کی سوچ بدلنے میں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو اس کو پلیز لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ کو اس طرح کی اچھی ویڈیوز ملتی رہیں۔ شکریہ۔